الله عليه وسلم حضور صلی اللہ ہمارے محمد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن پیدا ہوئے تو دن برت دے محمد پروفیٹ کے برت دے آئے سمجھے وہ میلاد جلوس کے نام سے آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مناتے ہوئے جلوس کی شکل میں ہم ریلی کی شکل میں نکل رہے ہیں یہاں سے نکل کر آثار منزل جا کر پہنچیں گے تقریباً 1500 صدی سے یہی سلسلہ چلا آ رہا ہے اس میں بعض لوگ مخالفت بھی کرتی جو جن کو حسد جلد محبت نہیں ہے ان کا مخالفت بھی رہتی ہے لیکن اس سے کوئی فائدہ ساری دنیا میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پا رہا ہے. Good.